हुकूमत और पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी की तीसरी बैठक आज होगी। तहरीक इंसाफ तहरीरी तौर पर मुतालबात पेश करेगी। उमर अयूब कहते हैं असीरान की अदालती तरीक़ाकार के तहत रिहाई होनी चाहिए। जुडिशल कमीशन ना बना तो मजीद इंतजार नहीं करेंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा फौरी जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा बिला जवाज़ है, फैसला मुशावरत से करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की छोटे और दरमियानी दर्जे के कारोबार के लिए कर्ज की रकम 5 लाख से बढ़ाकर 15 लाख करने की हिदायत। छोटे कारोबार में ख़वातीन के लिए खुसूसी पैकेज तश्कील देकर जल्द पेश करने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा बरामदात में इजाफे के लिए SMEs का फ़रोग़ अव्वलीन तरजीह है। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत। हम देख सकते हैं गवाह कैसे पेश हुए, शहादतें कैसे रिकॉर्ड हुई। जस्टिस हसन अजहर रिजवी के रिमार्क्स। वजारत दिफा के वकील ने कहा आप सिर्फ बुनियादी हकूक़ के नुक्ते तक देख सकते हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा हम चालान जमा होने से सजा होने तक का सारा अमल देखेंगे। हम आर्टिकल 10A और नेचुरल जस्टिस को भी देखेंगे। छब्बीसवीं आईनी तरमीम के बाद बेंचेस के इख्तियारात से मुताल्लिक केस सुप्रीम कोर्ट ने साबिका बेंच को ही बहाल करने का हुक्म दे दिया। पीर को केस दोबारा मुकर्रर करने की हिदायत। बेंच तब्दील करना सुप्रीम कोर्ट ऑफिस की गलती है। उस बेंच के सामने केस नहीं लगा जिसने 13 जनवरी को समाअत की थी। जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स। पंद्रह माह की बदतरीन खून रेजी के बाद अमन की उम्मीद। हमास और इसराइल के दरमियान गजा में जंगबंदी मुआहदे पर इत्तफाक। इतवार से नाफिजुल अमल होगा। कतरी वज़ीर आज़म ने ऐलान किया जंगबंदी और कैदियों की रिहाई का अमल 3 मरहलों पर मुश्तमिल। पहले मरहले में 33 इसराइली यरगमाली और 50 फ़लस्तीनी रिहा किए जाएंगे। फ़लस्तीनियों को घरों को वापसी की इजाज़त, ज़ख्मी मिस्र मुंतकिल किए जाएंगे। 16 दिन बाद दूसरे और तीसरे मरहले पर मुज़ाकरात होंगे। सीज़ फायर की इतलात पर गजा में फ़लस्तीनी अवाम में खुशी की लहर दौड़ गई। जश्न का समा। हुकूमत का गवादर आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में 3 नए रीजनल दफातर कायम करने का फैसला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है नादरा की पाक ID वेबसाइट बंद करके तमाम खिदमात मोबाइल ऐप पर फराहम की जाएंगी। शहरी घर बैठे मोबाइल ऐप पर शनाख्ती दस्तावेजात की तमाम कार्रवाई मुकम्मल कर सकते हैं। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ से पारा चिनार के वफूद की मुलाकातें। मुआहदे के निफाज में हल रुकावटों पर तबादला ख्याल। फरीकैन ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। बंकर्स मिस्मार करने समेत तमाम फैसलों पर अमल दरामद का यादा। अवाम पर एक और बोझ। पेट्रोल 3 रुपये 47 पैसे महंगा। नई कीमत 256 रुपये 13 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल के नर्ख 2 रुपये 61 पैसे बढ़ गए। 260 रुपये 95 पैसे फी लीटर में मिलेगा। 26वीं आईनी तरमीम के बाद बेंचेस के इख्तियारात से मुताल्लिक केस। सुप्रीम कोर्ट ने साबिका बेंच को ही बहाल करने का हुक्म दे दिया। पीर को केस दोबारा मुकर्रर करने का हुक्म। बेंच तब्दील करना सुप्रीम कोर्ट ऑफिस की गलती है। उस बेंच के सामने केस नहीं लगा जिसने 13 जनवरी को समाअत की थी। जस्टिस मंसूर अली शाह के रिमार्क्स। सियासी इस्तेहकाम का मिशन। हुकूमत और PTI की तीसरी बैठक आज होगी। तहरीक इंसाफ तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड पेश करेगी। उमर अयूब कहते हैं असीरान की अदालती तरीक़ाकार के तहत रिहाई होनी चाहिए। जुडिशल कमीशन ना बना तो मजीद इंतजार नहीं करेंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा फौरी जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा बिला जवाज़ है। मुसवदा आया तो सारी जमातों से मुशावरत करेंगे। 15 माह की बदतरीन खून रेजी के बाद अमन की नवीद। गजा में जंगबंदी मुआहदा तय पा गया। 19 जनवरी से नाफिजुल अमल होगा। कतरी वज़ीर आज़म ने बाज़ाब्ता ऐलान किया जंगबंदी और कैदियों की रिहाई का अमल 3 मरहलों पर मुश्तमिल। पहले मरहले में 33 इसराइली और 50 फ़लस्तीनी कैदी रिहा होंगे। दूसरे मरहले में हमास इसराइली फौजी रिहा करेगी। तीसरा मरहला गजा की तामीर नौ और इंतजामी अमूर से मुतालिक होगा। एक से हुनी फौजी के बदले 50 फ़लस्तीनियों को रिहाई मिलेगी। जंगबंदी मुआहदे पर गजा में फ़लस्तीनी आवाम का जश्न। अमरीकी सिफारतकारी रंग लाई।
صدر جو بائیڈن نے کہا معاہدے سے غزہ کے عوام اپنے علاقوں میں واپس آ سکیں گے۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا ہم نے غزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کا معاہدہ کر لیا۔ سعودی عرب کا بھی معاہدے کا خیر مقدم، معاہدے کی پاسداری اور اسرائیلی جارحیت کی فوری خاتمے پر زور۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد نیا دور شروع ہوگا، حماس رہنما خلیل الحیہ کہتے ہیں اہل غزہ نے وعدہ سچ ثابت کیا، صبر کیا اور تکالیف برداشت کی۔ اسرائیلی فوج کسی بھی ہدف کو حاصل نہیں کر سکی۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے ثمرات آنا شروع، امدادی سامان پر مشتمل ٹرکوں کا پہلا قافلہ غزہ کی پٹی میں داخل۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوترس کا غزہ جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم، کہا غزہ جنگ بندی سے امداد کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور ہوں گی اور قیدیوں کا تبادلہ ہو سکے گا۔ عوام پر ایک اور بوجھ، پیٹرول 3 روپے 47 پیسے مہنگا، نئی قیمت 256 روپے 13 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کے نرخ بھی 2 روپے 61 پیسے بڑھ گئے، 260 روپے 95 پیسے فی لیٹر ملے گا۔ نوٹیفیکیشن جاری، پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اطلاق ہو گیا۔ بھارتی اداکار سیف علی خان ڈکیتی مزاحمت پر زخمی، ہسپتال منتقل کر دیا گیا، حالت خطرے سے باہر۔ پولیس کے مطابق نامعلوم شخص نے چوری کی نیت سے گھر میں گھسنے کی کوشش کی، ہاتھا پائی کے دوران چاقو کے وار سے گردن، ہاتھ اور کمر پر زخم آئے۔ کراچی میں خونی ڈمپر ایک اور جان لے گیا، سپر ہائی وے پر حادثہ، 6 سال کی بچی جاں بحق، شناخت ثانیہ کے نام سے ہوئی، لاش ہسپتال منتقل۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بینچز کے اختیارات سے متعلق کیس، سپریم کورٹ نے سابقہ بینچ کو ہی بحال کرنے کا حکم دے دیا، پیر کو کیس دوبارہ مقرر کرنے کا حکم۔ بینچ تبدیل کرنا سپریم کورٹ آفس کی غلطی ہے، اس بینچ کے سامنے کیس نہیں لگا جس نے 13 جنوری کو سماعت کی تھی، جسٹس منصور علی شاہ کے ریمارکس۔ سیاسی استحکام کا مشن، حکومت اور پی ٹی آئی کی تیسری بیٹھک آج ہوگی۔ تحریک انصاف تحریری طور پر چارٹر آف ڈیمانڈ پیش کرے گی۔ عمر ایوب کہتے ہیں اسیران کی عدالتی طریقہ کار کے تحت رہائی ہونی چاہیے، جوڈیشل کمیشن نہ بنا تو مزید انتظار نہیں کریں گے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا فوری جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ بلا جواز ہے، مسودہ آیا تو ساری جماعتوں سے مشاورت کریں گے۔ 15 ماہ کی بدترین خون ریزی کے بعد امن کی نوید، غزہ میں جنگ بندی معاہدہ طے پا گیا، 19 جنوری سے نافذ العمل ہوگا۔ قطری وزیر اعظم نے باضابطہ اعلان کیا، جنگ بندی اور قیدیوں کی رہائی کا عمل 3 مرحلوں پر مشتمل۔ پہلے مرحلے میں 33 اسرائیلی اور 50 فلسطینی قیدی رہا ہوں گے، دوسرے مرحلے میں حماس اسرائیلی فوجی رہا کرے گی، تیسرا مرحلہ غزہ کی تعمیر نو اور انتظامی امور سے متعلق ہوگا۔ ایک صہیونی فوجی کے بدلے 50 فلسطینیوں کو رہائی ملے گی۔ جنگ بندی معاہدے پر غزہ میں فلسطینی عوام کا جشن۔ امریکی سفارتکاری رنگ لائی، صدر جو بائیڈن نے کہا معاہدے سے غزہ کے عوام اپنے علاقوں میں واپس آ سکیں گے۔ نومنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا ہم نے غزہ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کا معاہدہ کر لیا۔ سعودی عرب کا بھی معاہدے کا خیر مقدم، معاہدے کی پاسداری اور اسرائیلی جارحیت کی فوری خاتمے پر زور۔ جنگ بندی معاہدے کے بعد نیا دور شروع ہوگا، حماس رہنما خلیل الحیہ کہتے ہیں اہل غزہ نے وعدہ سچ ثابت کیا، صبر کیا اور تکالیف برداشت کی۔ اسرائیلی فوج کسی بھی ہدف کو حاصل نہیں کر سکی۔ غزہ جنگ بندی معاہدے کے ثمرات آنا شروع، امدادی سامان پر مشتمل ٹرکوں کا پہلا قافلہ غزہ کی پٹی میں داخل۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوترس کا غزہ جنگ بندی معاہدے کا خیر مقدم، کہا غزہ جنگ بندی سے امداد کی راہ میں حائل رکاوٹیں دور ہوں گی اور قیدیوں کا تبادلہ ہو سکے گا۔ عوام پر ایک اور بوجھ، پیٹرول 3 روپے 47 پیسے مہنگا، نئی قیمت 256 روپے 13 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کے نرخ بھی 2 روپے 61 پیسے بڑھ گئے، 260 روپے 95 پیسے فی لیٹر ملے گا۔ نوٹیفیکیشن جاری، پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اطلاق ہو گیا۔ بھارتی اداکار سیف علی خان ڈکیتی مزاحمت پر زخمی، ہسپتال منتقل کر دیا گیا، حالت خطرے سے باہر۔ پولیس کے مطابق نامعلوم شخص نے چوری کی نیت سے گھر میں گھسنے کی کوشش کی، ہاتھا پائی کے دوران چاقو کے وار سے گردن، ہاتھ اور کمر پر زخم آئے۔
کراچی میں خونی ڈمپر ایک اور جان لے گیا۔ سپر ہائی وے پر حادثہ، 6 سال کی بچی جاں بحق، شناخت ثانیہ کے نام سے ہوئی، لاش اسپتال منتقل۔ اور میدانی علاقوں میں پھر دھند، حد نگاہ انتہائی کم۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے ٹریفک کے لیے بند، کوئٹہ اور گردونواح میں ہلکی بارش اور برف باری، پارہ -2 سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ قلعہ عبداللہ میں بھی پہاڑوں پر سفید موتیوں کی برسات، 24 گھنٹے کے دوران مزید برف پڑنے کا بھی امکان۔